خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے ملک احسن اسرار ریحان کی رپورٹ کے مطابق جناب میاں عمر اصغر جیوے کا چیئرمین وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سیل ڈویژن ساہیوال نے آج اپنے آفس کا چارج سنبھال لیا، جس میں چیئرمین کے ساتھ خادم رابی میاں اصغر جیوے کا، سابقہ ایم پی اے میاں ارشد جیوے کا سابقہ چیئرمین اور دیگر ساتھی بھی موجود تھے، جس پر قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ہمانگی حکومت پاکستان کی ڈویژن صدر جناب رانا ساجد شوکت، سینئر نائب صدر محمد نواز سعید کی جی، جنرل سیکرٹری ڈویژن ساہیوال محمد راحیل راؤ اور پاکستان آواز نیوز کے تمام ممبران نے چیئرمین صاحب کا بھرپور انداز میں استقبال کیا اور ساہیوال آمد پر خوش آمدید کہا، جس پر قومی امن کمیٹی اور پاکستان آواز نیوز کے تمام ممبران کا چیئرمین نے شکریہ ادا کیا۔